أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم۔ محترم سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بارک اللہ فیہا جمیعا، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ محترم سامعین، آج ہم آیت الکرسی سے خانسی کا، بلغم کا، ریشی کا علاج سیکھیں گے انشاءاللہ عز و جل۔ بے شک قرآن پاک کا ہر لفظ، ہر آیت شفا ہے، لیکن یہ ہے کہ عقیدہ کامل ہونا چاہیے۔ جب عقیدہ کامل ہو، یقین کامل ہو پڑھنے والے کا کہ بے شک وہ اللہ کے قرآن کے آیات پڑھ رہا ہے، تو اللہ رب العزت اس کی رہنمائی فرمائیں گے، تو بے شک قرآن کریم کی بھرپور رحمتیں اور برکتیں انہیں حاصل ہوتی ہیں۔ تو آئیے پھر آیت الکرسی کے ذریعے ریشہ بلغم سے نجات کا وظیفہ سیکھ لیتے ہیں۔ یہ آزمودہ وظیفہ ہے، آزمایا ہوا ہے۔ پچھلے 2 سال سے میرے بابا جان اس پہ عمل کر رہے ہیں۔ انہوں نے یہ طریقہ اپنایا جس سے ان کو بہت زیادہ افاقہ ہوا۔ وہ ہمیں اور سب کو کہتے ہیں کہ بلغم، ریشے کے لیے، خانسی کے لیے یہ استعمال کرو، انشاءاللہ عز و جل ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ کرنا یہ ہے کہ نمک لے لینا ہے، جو ڈلی والا نمک ہوتا ہے، اس نمک کی چھوٹی چھوٹی ٹکڑیاں بنانی ہیں، 7 ٹکڑیاں لینی ہیں، یعنی ڈلی والے نمک کی 7 ٹکڑیاں لے لینی ہیں۔ اور پھر درود پاک پڑھ کے، درود جو ہے یہ تمام عبادتوں کی جان ہے۔ دعا سے پہلے اگر درود نہ پڑھا جائے تو وہ دعا زمین و آسمان کے نزدیک لٹکتی رہتی ہے۔ اسی لیے اسی طرح کسی دم سے پہلے، کسی کام سے پہلے درود پاک نہ پڑھا جائے تو وہ کامل نہیں ہوتا۔ اس لیے کامل یقین کے ساتھ کامل عمل کرنے کے لیے، دم کرنے کے لیے ضروری ہے کہ پہلے درود پاک پڑھ لیں، کیونکہ درود پاک ہی وہ واحد تصویر ہے جو خود رب کائنات نے بھی فرمائی۔ اللہ رب العزت نے نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج کا حکم فرمایا، لیکن کہیں یہ نہیں فرمایا کہ اے ایمان والو، میں رب کائنات نماز پڑھتا ہوں اس لیے تم نماز پڑھو۔ لیکن جب باری آئی اللہ کے محبوب کی تو اللہ رب العزت نے فرمایا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، کہ بے شک اللہ اور فرشتے، روحانی فرشتے وہ درود پڑھتے ہیں نبی پر۔ اے لوگو، اے ایمان والو، صلو علیہ وسلم تسلیما، اس لیے تم بھی میرے محبوب پر درود اور سلام۔ تو نمک کی 7 ڈلیاں لے لینی ہے، درود پاک پڑھنا ہے، اور پھر 7 دفعہ آیت الکرسی پڑھنی ہے، یعنی 7 دفعہ آیت الکرسی پڑھ کے ایک ڈلی پہ دم کرنا ہے، پھونک مارنی ہے۔ پھر اسی طرح 7 دفعہ آیت الکرسی پڑھ کے دوسری ڈلی پہ دم کرنا ہے، پھونک مارنی ہے۔ اسی طرح 7 ڈلیاں دم کر لینی ہے۔ ان کو اپنے پاس 7 ڈلیوں کو پہ آیت الکرسی پڑھ کے آخر میں پھر درود پاک پڑھنا ہے۔
ان کو اپنے پاس پڑھ کے آیت الکرسی پڑھ کے دم کر کے ان کو اپنے پاس محفوظ کر کے رکھ لینا ہے، اور روزانہ کی ایک ڈلی نمک کی ایک کنکری جو ہے وہ چوس لینی ہے، یعنی منہ میں رکھ کے آہستہ آہستہ اسے چوس لینا ہے۔ انشاءاللہ عز و جل اللہ رب العزت بلغم سے، ریشے سے شفاء کاملہ عطا فرمائیں گے۔ جتنا بھی ریشہ ہوگا، بلغم ہوگے، وہ پخانے پیشاب کے ذریعے نکل جائے گا اور سینہ صاف ہو جائے گا، جس سے ہر طرح کی خانسی سے نجات نصیب ہوگی۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو سبسکرائب کر کے، چینل کو سبسکرائب کر کے، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی فرمائیں۔ جزاکم اللہ خیرا۔